السلام علیکم ناظرین، اللہ تعالیٰ نے انسانیت کی ہدایت کے لیے کم و بیش 124,000 پیغمبر مبعوث فرمائے ہیں۔ تمام نبیوں کے درجے بلند ہیں، لیکن مختلف قوموں میں بھیجے جانے والے مختلف انبیاء اکرام کو اللہ تعالیٰ نے ان کی صفات، خصوصیات اور معجزات کی بدولت مختلف القابات سے نوازا ہے۔ جیسا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبیح اللہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ یعنی اللہ کا دوست، اور نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین، صادق و امین اور رحمت للعالمین کے لقب سے نوازا گیا۔ شارجہ براڈ کاسٹنگ اتھارٹی کے خصوصی ہفتہ وار پروگرام شاہکار مینار، جس میں ہم آپ کو ریاست شارجہ کی ایک سے بڑھ کر ایک شاندار، شاہکار اور عظیم مسجد کے بارے میں نہ صرف معلومات سے آگاہ کرتے ہیں بلکہ اس کی سیر بھی کرواتے ہیں، کہ ایک اور خوبصورت قسط میں میں ہوں آپ کا میزبان زرناب لاشاری۔ ریاست شارجہ کے خوبصورت علاقے النوف نمبر 4 میں واقع یہ خوبصورت مسجد مجموعی طور پر 595 مربع میٹر رقبہ پر مشتمل ہے، جس کا افتتاح 30 جنوری 2017 کو حاکم شارجہ اور ممبر سپریم کاؤنسل عزت مآب جناب شیخ ڈاکٹر سلطان بن محمد القاسمی نے اپنے دست مبارک سے کیا۔ خاکی پتھر سے تراشی گئی یہ خوبصورت اور عالیشان مسجد دور سے دیکھنے پر ایک مضبوط قلعے کی مانند دکھائی دیتی ہے۔ دیکھا جائے تو یہ خوبصورت مسجد دو عدد بلند و بالا مضبوط پتھر سے تراشے گئے میناروں، تین چھوٹے اور ایک بڑے عظیم الشان گنبد، ایک چھوٹے ابتدائی اور ایک بڑے مرکزی ہال، خواتین کے لیے علیحدہ مسلن نساء، مرد و خواتین کے لیے علیحدہ علیحدہ طہارت اور وضو خانے، باہر صحن میں اضافی نمازی حضرات کے لیے جگہ اور پینے کے صاف اور ٹھنڈے پانی کے علاوہ دو اطراف میں وسیع و ریز پارکنگ کی جگہ پر مشتمل ہے۔ مجموعی طور پر اس جامع مسجد خلیل الرحمان میں 1000 سے زائد مرد و خواتین نماز کی ادائیگی کر سکتے ہیں۔ ناظرین، آتشِ نمرود پر چل پڑنے والے اور اللہ تعالیٰ سے اپنی محبت کو اس انداز میں ثابت کرنے والے اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے خلیل اللہ یعنی اللہ کے دوست کے لقب سے نوازا ہے۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے، رحیم ہے، رحمان ہے، اور آج ہم ریاست شارجہ کی جس شاہکار اور خوبصورت مسجد کے سامنے موجود ہیں، اسی مناسبت سے اس کا نام جامع مسجد خلیل الرحمان ہے۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا، ریاست شارجہ میں النوف کے خوبصورت علاقے میں واقع یہ جامع مسجد خلیل الرحمان دور سے دیکھنے پر ایک خوبصورت پتھر سے بنے قلعے کی مانند دکھائی دیتی ہے۔ اس عالیشان مسجد کے بیرونی اطراف میں یعنی مشرقی اور مغربی جانب وسیع و ریز پارکنگ کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ شمال اور جنوب کی جانب بھی تھوڑی سی جگہ پارکنگ کے لیے مختص کی گئی ہے۔ جامع مسجد خلیل الرحمان کی خوبصورتی بلا شبہ اپنی مثال آپ ہے۔ مسجد کے تین اطراف میں موجود اوپر نیچے بنائی گئی کھڑکیاں، جن میں بالائی کھڑکی گولائی میں جبکہ زیریں کھڑکی کو مستطیل صورت دی گئی ہے، دیواروں پر بنائے گئے خوبصورت نقش و نگار، چھت اور میناروں پر جالی نما روزن اور گولائی کی صورت میں موجود بالکونیاں اور گنبدوں پر بنے نقش و نگار بھی اپنی مثال آپ ہیں۔ ناظرین، جامع مسجد خلیل الرحمان کی مرکزی عمارت کے بیرونی جانب چاروں اطراف خصوصاً سامنے کے صحن میں نماز جمعہ، رمضان المبارک میں عیدین اور تراویح بلکہ دیگر خصوصی نمازوں کے لیے جب مسلمانوں کی کثیر تعداد اس صحن میں سجدہ شکر بجا لانے کے لیے جمع ہوتی ہے، تو ان کے لیے یہاں وسیع و ریز اور بہترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ بلکہ بڑی نمازوں یعنی تراویح اور عیدین کے دوران تو یہاں چاروں اطراف پارکنگ میں بھی تل دھرنے کی جگہ نہیں ملتی، اور مسلمان خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں۔ مسجد کے باہر صحن میں ہی ایک جانب ایک چھوٹا سا کمرہ بنا کر پینے کے صاف اور ٹھنڈے پانی کا خصوصی اہتمام بھی کیا گیا ہے، تاکہ نمازی حضرات ہی نہیں مسافر اور دیگر راہ گزر بھی اپنی پیاس بجھا کر یہاں کے رحم دل حاکمین کے حق میں دعائیں کر سکیں۔ ناظرین، جامع مسجد خلیل الرحمان کے بائیں جانب
مردوں کے لیے وسیع و ریز طہارت اور وضو خانہ قائم کیا گیا ہے۔ یہاں کی صفائی ستھرائی، متحدہ عرب امارات میں گرم موسم کے پیش نظر انتظامیہ کی جانب سے وضو کے لیے ٹھنڈے پانی کی فراہمی اور یہاں بھی چھت اور در و دیوار کی خوبصورتی بلا شبہ لائق تحسین اور قابل تعریف ہے۔ ناظرین، اس وقت ہم جامع مسجد خلیل الرحمان کے سامنے کی جانب واقع داخلی برآمدے میں موجود ہیں۔ یہاں مرکزی ہال میں داخلے کے لیے تین خوبصورت دروازے بنائے گئے ہیں، جن کے اوپر تین عدد چھوٹے گنبد بھی موجود ہیں۔ ان گنبدوں میں آویزاں گہرے رنگ کے فانوس یہاں کی خوبصورتی کو مزید چار چاند لگا دیتے ہیں، جبکہ یہاں در و دیوار پر بنائے گئے خوبصورت نقش و نگار، ہلکے رنگ کا فرش اور اس کے بعد مسجد کے مرکزی ہال میں داخلے کے لیے تین عدد خوبصورت نقش و نگار والے دروازے موجود ہیں۔ یہاں در و دیوار پر بنائے گئے دیدہ زیب نقش و نگار اور چھت سے آویزاں انتہائی نفیس فانوس ہلکے اور گہرے رنگ کا خوبصورت امتزاج ہے۔ اس برآمدے کی بیرونی دیواروں کو بھی کہیں ہلکے اور کہیں گہرے رنگ کے خاکی پتھر اور سنگ مرمر سے دلکش بنایا گیا ہے۔ آئیے ناظرین، آپ کو جامع مسجد خلیل الرحمان کے اندر لے کر چلتے ہیں اور آپ کو اس چھوٹی سی لیکن پیاری خوبصورت مسجد کی اندرونی خوبصورتیوں سے روشناس کرواتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله مسجد کے مرکزی داخلے کے دروازوں سے اندر داخل ہوتے ہی ایک چھوٹا ہال موجود ہے۔ اس ہال کے در و دیوار پر جگہ جگہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور کلمہ طیبہ کی خطاطی اور بنائے گئے نقوش انتہائی دیدہ زیب ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ فاطر السماوات والارض جاعل الملائکة رسلا رُسُلًا أُولِي أَجْنِحَةٍ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ يَزِيدُ فِي الْخَلْقِ مَا يَشَاءُ۔ ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت ہم اس عظیم الشان
جامعہ مسجد خلیل الرحمان کے مرکزی ہال کے عین وسط میں موجود ہیں۔ اس عالیشان اور عظیم گنبد کے اندر درجنوں چھوٹی چھوٹی خوبصورت کھڑکیاں گولائی کی صورت میں چاروں جانب بنائی گئی ہیں، جن کے شیشے پر بنے رنگ برنگے نقوش آنکھوں کو بہت بھلے محسوس ہوتے ہیں۔ جبکہ اس گنبد میں چاروں جانب اسماء الحسنی اس مسجد اور عظیم الشان گنبد کے وقار میں اور بھی اضافہ کرتے ہیں۔ اس مرکزی ہال کے عین وسط میں گلائی کی صورت میں ایک کے بعد ایک خوبصورت کمکما نگینے کی صورت جڑ کر ایک خوبصورت فانوس آویزہ کیا گیا ہے۔ یہ عالیشان فانوس جس میں تانبے کا رنگ نمایاں ہے، جہاں بارونق ہے وہیں انتہائی خوبصورت بھی ہے۔ اس جیسے چار مزید ذرا چھوٹے فانوس ہال میں چاروں جانب آویزہ کیے گئے ہیں، جبکہ چھوٹے چھوٹے متعدد کمکمے بھی اس ہال کی خوبصورتی کو بڑھانے اور روشنی کی فراہمی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لها۔ ناظرین، اس وقت ہم جامعہ مسجد خلیل الرحمان کے مرکزی ہال میں واقع انتہائی جاں فشانی اور محنت سے تراشے گئے محراب اور گہرے رنگ پر سنہرے نقش و نگار سے تعمیر کیے گئے ممبر کے سامنے موجود ہیں۔ یہاں محراب کے چاروں جانب انتہائی خوبصورت نقش و نگار گلائی کی صورت میں پتھر سے تراش کر بنائے گئے ہیں، اور محراب کے اوپر انتہائی خوبصورت انداز میں لکھا گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی دیکھنے والے کو پہلی ہی نظر میں بے حد متاثر کرتا ہے۔ محراب کے اندر بھی جپسم اور پتھر سے بنائے گئے خوبصورت نقش و نگار جو ہلکے خاکی، سفید اور کہیں کہیں گہرے رنگ سے مزین ہیں، جبکہ بالائی جانب بھی خوبصورت نقوش دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ ممبر اور یہاں کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے کی گئی محنت بھی قابل ستائش ہے۔ محراب اور ممبر کے ساتھ موجود ایک ایک دروازہ عقبی جانب امام اور مؤذن کے لیے قائم کیے گئے خصوصی مطالعے کے کمرے میں کھلتا ہے۔ ان دروازوں کے ارد گرد بنائی گئی خوبصورت نقوش کی بیلیں واقعی قابل دید ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا۔ ناظرین، اس خوبصورت مسجد کا مرکزی حال واقعی بے مثال ہے۔ یہاں دونوں جانب دائیں بائیں چار چار مربعی اور محرابی کھڑکیاں، یہاں بچھا دبیز، پھولدار قالین، چھت اور در و دیوار سمیت بلائی اور زیری جانب کیا گیا نقش و نگار کا انتہائی خوبصورت کام واقعی دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ یہاں دیواروں کے اندر لکڑی سے بنائے گئے خوبصورت روزن اور دراز قائم کیے گئے ہیں، جہاں قرآن پاک انتہائی ترتیب کے ساتھ رکھے گئے ہیں تاکہ مسلمان نماز کی ادائیگی کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کی سعادت بھی حاصل کر سکیں۔ مجموعی طور پر اس حال میں 800 کے قریب مرد حضرات نماز کی ادائیگی کر سکتے ہیں۔
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. جی ناظرین، تو یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام شاہکار مینار، جس میں ہم نے آپ کو ریاست شارجہ کی ایک اور شاندار اور شاہکار جامعہ مسجد خلیل الرحمان کی خوبصورتی سے روشناس کروایا. امید کرتے ہیں آپ کو شارجہ براڈ کاسٹنگ اتھارٹی کی یہ خصوصی کاوش بہت پسند آئی ہوگی. اگلے ہفتے ایک اور شاندار شاہکار اور عظیم مسجد کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے اور اپنے میزبان زرناب لشاری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.